जी खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम सुबह हिदायत में, और सुबह हिदायत के इस हिस्से में आप हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। कुछ ही देर में आपकी कॉल्स को हम शामिल करेंगे। और जैसा कि आप जानते हैं, शाम की सूरत हाल तमाम दुनिया के सामने है, और ये हालात जो है वो लगातार जंग की तरफ जा रहे हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं जनाब मौलाना सैयद अब्बास आबदी साहब। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब, आपने वक्त दिया और इस मौजू पर आपने बात की है। नाज़रीन तक आपकी बात पहुंचेगी। मौलाना साहब, आप आने वाले दिनों में जो शाम की सूरत हाल है उसको आप कैसे देख रहे हैं? ये बात अब जंग की तरफ जा रही है या अमन के चांसेस अभी मौजूद हैं? आवाज आपकी साफ नहीं आ रही है। जी जी, मैं दोबारा एक बार दोहरा देता हूँ मौलाना साहब, जो आने वाले दिन हैं आप कैसे देख रहे हैं शाम की सूरत हाल को? अमन की तरफ कुछ चांसेस हैं या ये लगातार जंग की तरफ हम जा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपकी खिदमत में और हमारी छोटी बहन उज़्मा अली की खिदमत में सलाम मोहब्बत और हमारे तमाम नाज़रीन नाज़रात की खिदमत में भी मुखलिसाना सलाम पेश करते हैं। और जहाँ तक शाम के हालात हैं वो साफ साफ वाज़ेह तौर पर हमें मुतनब्बे कर रहे हैं कि आइंदा जो है वो बहुत ख़तरनाक मरहला आने वाला है। जंग के नक्कारे बजाए जा चुके हैं और जो दज्जाली कुव्वतें हैं वो इकट्ठा हो गई हैं। इस जंग के लिए 70 मिलियन डॉलर एक तनहा सऊदी अरब ने अमेरिका और उनके साथियों के लिए फराहम किया है। और ये जितने भी दज्जाली और यजीदी ताकतें हैं वो सारी की सारी जो है वो शाम में इकट्ठा हो चुकी हैं। और जो हमारे प्रोग्राम रहे इंतजार फरज, अगर लोगों ने उसको फॉलो किया हो तो उन्हें अच्छी तरह से मालूम है कि हमने बताया था कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर की अहम तरीन अलामतें ये हैं कि दज्जाली कुव्वतों की सपोर्ट से सुफियानी दमिश्क पर कब्जा अपना जमाएंगे और सुफियानियों का काम ही कत्ले आम करना होगा। खासकर अहले हक को वो सफ़े हस्ती से मिटाने की नीयत से आएंगे। अब जरा देखिए इराक में क्या हुआ, फिर आप देखिए अफगानिस्तान में क्या हुआ, और फिर ये शाम से पहले लीबी में जो लोगों ने किया वो आपकी नजरों में है। इन्होंने क्या क्या वहां पर हथकंडे अपनाए और किस तरह एयर स्ट्राइक करके उस मुल्क को तबाह और बर्बाद कर दिया। बिल्कुल सही। फिर आप मिस्र में देखें, मिस्र में क्या हो रहा है। खुद मिस्रियों को आपस में लड़ा के रखा है, वो एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए हैं। हालांकि सब कलमा गो हैं, सब अल्लाह के मानने वाले और उसके रसूल का कलमा पढ़ने वाले हैं, लेकिन वो एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए हैं। दुनिया बेसबाती की तरफ जा रही है। मुस्तकबिल खून खराबे की वाज़ेह हमें पहले से ही इंतबाह दे रहा है। इस मुस्तकबिल से के लिए हमें अपने आप को भी तैयार करना है। देखिए आखिरी जमाने में ये होगा, ऐसा होना जरूरी भी है, इसलिए कि इसी से आइंदा चलकर एक पायदार अमन व अमान की हुकूमत कायम होने वाली है। लेकिन इमाम महदी अलैहिस्सलाम की अलामतें, जो ज़हूर की अलामतें, उनमें से यही है कि ये जो दमिश्क पर आएंगे सुफियानी, इन सुफियानियों के आने के साथ ही बहरहाल जब सैयद खुरासानी और उनके एक लश्कर की जानिब से उनकी मुजाहमत का काम शुरू होगा कि ये जो कत्लेआम का सिलसिला है इसको रोका जाए, तो फिर कुछ ज्यादा देर नहीं लगेगी कि हक की आवाज जो है वो गूंजे और दिन जो है वो मजलूमों का दिन आ जाए। अब आप देखिए शाम में जो कुछ हो रहा है जी, इस कदर तैयारियां हो रही हैं, बावजूद इसके कि कौमें सपोर्ट नहीं कर रही हैं। मैं यहीं से चाहूंगा कि बरतानिया के जितने भी रहने वाले
باشی ہیں، جتنے بھی سٹیزنز ہیں، چاہے وہ انگریز ہیں، چاہے وہ کالے ہیں، چاہے وہ ایشین کمیونٹیز ہیں، ان سب کو ایک چیز کی مبارکبادی دوں گا کہ وہ ابھی میں نے ٹائمز میں دیکھا ہے، لندن کی جو نیوز پیپر ہے سب سے پاپولر، اس میں بتایا گیا کہ 51% لوگوں نے مخالفت کی ہے کہ آپ اس طرح کسی ملک پر نہ جائیں۔ اس سے پہلے جھوٹے بہانے کر کے عراق پر گئے تھے، جھوٹ ثابت ہو گیا، افغانستان پر گئے تھے، آپ کا جھوٹ ثابت ہو گیا، لیبیا میں گئے تھے، آپ کو کچھ حاصل نہیں ہوا، اب مزید ایک اور ملک پر آپ چڑھائی کرنا چاہتے ہیں، تو 51% لوگوں نے مخالفت کی ہے۔ میں ان کی سمجھ کی واقعی داد دیتا ہوں اور میں مبارکبادی دوں گا تمام سٹیزنز آف برطانیہ کو کہ کم از کم وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو بڑی طاقتیں ہیں اور یہ جو حکومتیں ہیں وہ اپنے مفاد کے ہی پیچھے چل رہے ہیں اور کبھی وہ قوموں کی بات نہیں سن رہے ہیں۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ کے لوگ امریکہ کی حکومت کے ساتھ ہیں اس کام میں؟ ہرگز نہیں۔ وہاں تقریباً 60 سے 70% لوگوں نے اس کی مخالفت کی ہے اور مخالفتیں قومیں کرتی ہیں۔ کیا سعودی عرب کی عوام چاہتی ہے کہ شام کی بھی حالت جو عراق جیسی ہو جائے اور لیبیا جیسی ہو جائے یا افغانستان جیسی ہو جائے؟ ہرگز نہیں، وہاں کی بھی میجارٹی نہیں چاہتی ہے، مجلس کے لوگ بھی نہیں چاہتے ہیں۔ حتیٰ کہ یہ جو ابھی فوجی حکومت ہے مصر کی، اس کے وزیر خارجہ نے بھی کہا کہ ہم بھی اس کی مذمت کرتے ہیں اور ہم اس مداخلت کے خلاف ہیں۔ لیکن کیا کیا جائے کہ دجالی قوتیں وہ قوموں کی نہیں سنتی ہیں، وہ اپنے مفاد کو لے کے چلتی ہیں۔ دجال کی صرف ایک آنکھ ہوتی ہے، صرف باطل پرستی کو وہ رواج دینا چاہتے ہیں اور زمین کو ظلم و جور سے بھرنا چاہتے ہیں، اور اس طرح وہ کسی کی بغیر بات سنے۔ اب آپ دیکھیے UNO کوئی چیز ہے کہ نہیں ہے، بین الاقوامی ایک تنظیم موجود ہے، اس کے باوجود صاف صاف جو ہے وہ برطانیہ کے وزیر خارجہ بھی کہتے ہیں اور امریکہ کے لوگ بھی کہتے ہیں کہ ہم UNO میں ریزولوشن پاس ہو یا نہ ہو ہم حملہ ضرور کریں گے۔ کیمیاوی اسلحہ جو ہے وہ استعمال کیا گیا، یہ ابھی تک ثابت نہیں ہوا کہ کس کی جانب سے استعمال ہوا، باوجود اس کے کہ کوشش کی گئی کہ جھوٹے ثبوت اکٹھا کیے جائے، لیکن اس کے باوجود کسی نے بھی آج تک یہ ثابت نہیں کیا کہ سیرین حکومت نے جو ہے اس کو استعمال کیا ہو۔ اب سوال یہ ہے کہ دنیا کے لوگ ایسے بیوقوف نہیں بیٹھے ہوئے ہیں۔ سوال بنیادی طور پر یہ ہے کہ یہ جو کیمیاوی اسلحہ ہے یہ سب سے پہلے کس نے استعمال کیا تھا، یہ کون کارخانے جو بنا رہے ہیں، یہ کن ملکوں سے یہ اسلحے جو ہے تیار ہوتے ہیں اور وہ جاتے ہیں مڈل کی طرف۔ اب یہ کوئی سوال کرنے والا نہیں ہے دنیا میں کہ بھئی ان سے پوچھے کہ بھئی تم ہی لوگ بناتے ہو، تم ہی لوگ بیچتے ہو اور تم ہی لوگ اس کو استعمال کرنے کی جرات دیتے ہو، اور وہ جو ٹیررسٹ گروپ سارے گئے ہیں، القاعدہ وہاں موجود ہے، النصرہ موجود ہے، یہ سارے کے سارے دہشت گرد اور وحشی، ان کو تم دیتے بھی ہو اور وہ استعمال کے لیے ان کو حوصلہ بھی دیتے ہو، اور جب وہ استعمال کر لیتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ کیوں استعمال ہوا اور یہ تو خطرہ ہے دنیا کو۔ دنیا کو خطرہ تو آپ کی طرف سے کہ آپ لوگ یہ اسلحے بناتے ہیں، کیمیاوی بم سے پہلے آپ دیکھیں ایٹم بم کس نے استعمال کیا۔ دنیا ابھی کوئی ایسی بیوقوف نہیں ہے کہ آج ان کی باتوں کا کوئی بھروسہ کرے یا ان کی باتوں کو اعتماد کی نگاہ سے دیکھے، لیکن بہرحال آئندہ جو ہے وہ بہت خطرناک حالات ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہمیں ایک امید بھی ہے، جہاں بے قراری ہے وہیں قرار بھی ہے، اس لیے کہ انتظار کی کیفیت میں یہی تو ملے جلے تاثرات ہوتے ہیں کہ چلیے جہاں یہ ہو رہا ہے وہیں یہ امید بھی ہے کہ سفیانیوں کے مقابل میں سید خراسانی کا بھی لشکر ہے اور پھر یمن سے بھی ایک لشکر اٹھے گا، اور ساتھ ہی ساتھ امام کے ظہور کی جو علامتیں پوری ہوں گی، امام کا بھی ظہور ہوگا اور امام مہدی علیہ السلام کی عدل و انصاف پر مبنی حکومت بھی انشاءاللہ جلد سے جلد قائم ہے انشاءاللہ۔ اچھا مولانا صاحب ایک سوال میرا، اس کے بعد سسٹر بھی آپ سے کچھ پوچھیں گی۔ آپ نے جیسے فرمایا ٹائمز کے ایک سروے کے مطابق 51% لوگوں نے اس کی مخالفت کی ہے کہ وہ برطانوی حکومت شام میں کوئی مداخلت کرے، یہاں ایک اور سروے دی سن سروے کے مطابق 74% برطانوی عوام نے اس چیز کی مخالفت کی ہے کہ برطانوی حکومت جو ہے وہ مداخلت کرے۔ اچھا ایک جیسے ایک تو ویپن وار جو اب تو ہوگی جس کے آثار آپ دیکھ رہے ہیں، ایک میڈیا وار ویپن وار سے پہلے
मीडिया वार होती है, जैसे कीमियाई हथियारों का प्रोपेगेंडा, कि वहाँ पर आप मुख्तलिफ चैनल्स पे देखेंगे कि कीमियाई हथियार इस्तेमाल हो रहे हैं और बशारुल असद हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है बहुत सा प्रोपेगेंडा होता है। और यहाँ पर हिदायत टीवी की जो अपनी मीडिया में एक माशाल्लाह पहचान है, शनाख्त है या जो मुकाम है, आप क्या चाहेंगे हमारे हिदायत फैमिली मेंबर्स से, और हिदायत टीवी इस जंगी सूरत हाल में अपना क्या किरदार अदा कर सकता है? देखिए, हिदायत टीवी हमेशा की तरह अमन सुकून का पैगाम देता है। हिदायत टीवी उल्फत और मोहब्बत का गुलदस्ता है। दुनिया के सामने हिदायत टीवी का यही पैगाम है। हिदायत टीवी की जानिब से हमेशा यही मैसेज है कि हमेशा अमन की तरफ जाओ, दहशतगर्दी के खिलाफ बोलो, दहशतगर्दी के खिलाफ खड़े हो जाओ और हर तरह की दहशतगर्दी के खिलाफ बोलो। ये ना देखो कि दहशतगर्दी करने वाले कौन हैं, कलमा भी पढ़ते हैं तो क्या हुआ। आज शाम में हम देख रहे हैं कि ये मुसलमानों के गले काटने में तकबीर की आवाजें बुलंद करते, इतनी तकबीर की आवाजें हैं जो कि मस्जिदों में नजर नहीं आती हैं। इबादत में अल्लाह का नाम बुलंद नहीं होता है, लेकिन ज़िबा करने, इंसानों के ज़िबा करने में वो नाम बुलंद किया जाता है। तो इससे मरूफ ना होना, इससे तुम ये ना समझना कि ये लोग मुसलमान हैं तो शायद वो अच्छा ही कर रहे होंगे। नहीं, ये दहशतगर्दी फैला रहे हैं, दहशतगर्द लोग हैं, उनकी मजम्मत करनी है। दुनिया के तमाम दहशतगर्दों के खिलाफ हिदायत टीवी है और कुल्ली तौर पर इसकी पॉलिसी रोजाना आपकी तरफ से भी, हमारी तरफ से भी और हमारे हर प्रोग्राम की तरफ से भी दुनिया के सामने जाहिर की जा रही है। वो कुल्ली और बुनियादी पॉलिसी है कि हम हर तरह के जुल्म के खिलाफ हैं, हर जालिम के खिलाफ आवाज अपनी बुलंद करते हैं और दुनिया के हर मजलूम के साथ हैं, चाहे वो मजलूम बज़ाहिर मुसलमान हो, कलमा पढ़ने वाला हो या फिर कोई आम सा इंसान हो जो दीन से भी उसका ताल्लुक न हो। लेकिन अगर जुल्म हुआ है तो हम मजलूम के साथ हैं और जालिम के खिलाफ हैं और ये हमारी बुनियादी पॉलिसी हमेशा चलती रहेगी। इस मामले में भी चूंकि एक बहुत फ्रॉड तरीके से और धोखाधड़ी के जरिए से एक मुल्क पर चढ़ाई का इंतजाम किया जा रहा है, तो दहशतगर्दी को सपोर्ट करने वाली बड़ी ताकतों के खिलाफ हम हैं और साथ ही साथ हम मजलूमों के साथ हैं। माशाल्लाह। हमारे हिदायत फैमिली के तमाम मेंबर भी हमारे मिजाज से वाकिफ हैं और हमारे ही मिजाज को अपनाए हुए हैं और हर इंसान, अभी मैं तो ये नहीं कहता कि सिर्फ शिया हैं, अलबत्ता इस वक्त आवाज को बुलंद करने वाले, मजलूमों का साथ देने वाले और जालिम के खिलाफ खुल के बात करने वाले दुनिया में शिया ही हैं। ये हकीकत है, इसको आप इनकार नहीं कर सकते हैं। शिया ही हैं इस वक्त जो अलमबरदार हैं, जुल्म के खिलाफ बोलने में भी, मजलूम की हिमायत करने में भी और साथ ही साथ जालिम के चेहरे से निकाब हटाने में भी। और ये एक ऐसी सिफत बन गई है दुनिया में अहले तशय्युअ की कि अब दुनिया के तमाम इंसान भी उस आवाज में आवाज अपनी मिला रहे हैं और हम यही चाहेंगे कि हिदायत टीवी से मजीद एहतिजाजात का सिलसिला जारी रहे और दुनिया को हकीकत से आगाह किया जाए। और कोई काम हम नहीं कर सकते हैं और हम यहाँ से कोई काम नहीं कर सकते सिवाय इसके कि हकीकत से दुनिया को आगाह किया जाए। जहाँ मीडिया में झूठ बोला जा रहा है, हम सच बोल के दिखाएं कि हिदायत टीवी से आपको सच मिलेगा इंशाल्लाह। जी बहुत शुक्रिया किबला, बड़ी अच्छी आपने बात की। एक सवाल हमारे जहन में आता है कि जैसे हर घर के हर फर्द के लिए, बल्कि हर शिया के लिए, जैसे हम जैसे खवातीन हैं जो घर में हैं, घरेलू खवातीन हैं या जो भी XYZ जितने भी शिया हैं सारी दुनिया में, उनका इस वक्त क्या रोल होना चाहिए, वो अपना किस तरह से रोल अदा करें इस सूरत हाल में? आपको यकीनन मालूम है, हमने इससे पहले भी बताया है कि जब ईमान के ज़हूर की अलामतें पूरी हो रही हैं तो हमारी बुनियादी जिम्मेदारी यह है कि हम अपने आप को तैयार करें, आमादा करें, गाफिल ना हो। नंबर 1, दुनिया के हालात से बेखबर ना हो। नंबर 2, अपने किरदार को संवारें और हक व हकीकत को पहचानें और जो बातिल कुव्वतें हैं उनकी भी साजिशों को पहचानें। नंबर 3, अमली तौर पर चाहे 2 जुमले ज़बानी ही क्यों ना हो, जुल्म के खिलाफ बोलें, जुल्म के खिलाफ खड़े होने की कोशिश करें, मजलूम की हिमायत करें। और नंबर 4, अमली हमारी अपनी जिंदगी में किरदार ऐसा हो कि हम ही के अमन व अमान के और सुकून और करार के अलमबरदार बने।
ہم کسی بھی اعتبار سے کسی کو نقصان پہنچانے چاہے ایک معمولی سا ہی کیوں نہ ہو کوشش نہ کریں، بلکہ ہمارا احتجاج بھی پرامن ہو، اور ہم جب بولیں بھی تو ہمارے بولنے میں صاف نظر آئے کہ یہ سچے امن کے داعی ہیں اور امن کو دنیا میں لانا چاہتے ہیں، اور یقیناً ہم ہی ہیں جو اس وقت کائنات کے آئندہ کے بارے میں دنیا کو یقین دلا سکتے ہیں کہ دیکھو ہم اس روئے زمین کے مستقبل کو پہچانتے ہیں کہ یہ مستقبل اس زمین کا امن و امان کا گہوارہ اس زمین کو بنانے والا ہمارا ہی امام ہے، بارواں امام ہمارا یوسف زہرا علیہ آلاف تحیت و ثنا، وہ ظہور کرے گا تو دنیا کو عدل و انصاف سے بھرے گا، امن کا گہوارہ اس دنیا کو بنائے گا، تو ہمارا مستقبل بہت روشن ہے۔ ہم دنیا والوں سے کہہ رہے ہیں کہ آؤ ہمارے ساتھ تم بھی ہو جاؤ، آؤ اس آواز میں اپنی آواز بھی ملا دو اور حق کے ساتھ ہو جاؤ اور باطل کے خلاف کھڑے ہو جاؤ۔ انشاءاللہ بہت شکریہ مولانا صاحب، آپ نے وقت دیا اور اس اہم موضوع پر آپ نے اپنی معلومات جو ہے وہ دنیا تک بھی پہنچائی ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، جزاک اللہ، بہت شکریہ مولانا صاحب۔ شکریہ آپ تمام لوگوں کا، اور میں یہی چاہوں گا کہ آخر میں ہمارے ناظرین اس بات پر توجہ دیں کہ حالات بہت خراب ہو رہے ہیں، مشکلات شاید زیادہ سے زیادہ مومنین پر آئے، اس میں ہمت اپنی جو ہے وہ بنا کے رکھیں، گھبرائے نہیں، حالات چاہے کتنے ہی کروٹ بدلے اور ہمارے خلاف چاہے سارا زمانہ ہو جائے، ہمیں اللہ پر بھروسہ رکھنا ہے اور عشق رسول اور آل رسول کی گرمی کو اپنے دلوں میں زندہ رکھنا ہے، اور یقیناً اس طرح ہم کرتے رہیں گے تو وہ دن دور نہیں کہ حق کی آواز پوری دنیا پر چھا جائے انشاءاللہ انشاءاللہ۔ بہت شکریہ مولانا صاحب۔ ناظرین یہ تھے جناب مولانا سید عباس عابدی صاحب، ون آف فاؤنڈر ہمارے ہدایت ٹی وی۔ شام کے حالات سے متعلق بھی آپ نے گفتگو سنی ہے، ہدایت ٹی وی ان حالات میں اپنی کارکردگی کیا رکھے گا، آپ پر ہم سب پہ کیا ذمہ داری ہے، اس پر بھی آپ نے گفتگو سنی ہے۔ کالز کا سلسلہ بھی جاری، اور اس سے پہلے ایک جیسے بار بار پاکستان میں کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں متنبع کیا جاتا ہے، لاہور اور گرد و نواح میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ ابھی جو تازہ ترین بریکنگ نیوز دی جا رہی ہے، اللہ تعالیٰ سب کو حفظ و امان میں رکھے۔ اور پہلے کالر سے بات کرتے ہیں، پھر بات چیت جاری رکھیں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام فاروق بھائی۔ جی اشتیاق بٹ صاحب، شکریہ بھائی آپ کا۔ آپ کو بھی میرا بہت بہت سلام۔ وعلیکم السلام، بہت شکریہ۔ ماشاءاللہ فاروق بھائی، مولانا عباس عابدی صاحب کی خدمت میں میرا مودبانہ سلام بھی۔ وعلیکم اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ پاک پروردگار ان کو صحت و سلامتی دے، ترقی عطا فرمائے، الہیہ، اور ان کا سایہ ہدایت ٹی وی کے اوپر اور خاص طور پہ مومنین کے اوپر قائم و دائم رکھے۔ ماشاءاللہ بہت اچھی گفتگو کی فاروق بھائی۔ حالات حاضرہ کے بارے میں بالکل حق بات کہی ہے علامہ صاحب نے کہ حق کا ساتھ دیجیے گا، لیکن جتنی بھی میڈیا ہے، جتنے بھی ٹی وی چینل ہیں فاروق بھائی، شام کے حوالے سے تو ظاہر سی بات ہے کہ جس کو محبت اہل بیت ہوگی وہی نگاہ رکھے گا شام کے حالات کے اوپر کہ کیا ہو رہا ہے، اب کیا ہوگا، اب کیا ہونے والا ہے۔ باقی دوسروں کو تو ہم یہ دعوت فکر دیں گے، لیکن وہ حالات پہ نظر نہیں رکھتے، ہمیں پتہ ہے۔ فاروق بھائی میں کل کی خبر میں آپ کو سنوں، شاید آپ کو بھی پتہ ہے جی، فیصلہ آباد کے جو بزرگ اہل سنت علامہ سے علامہ مولانا اسحاق صاحب وہ وصال پا گئے، تو اتنی چھوٹی سی خبر بھی میڈیا نے گوارا نہیں کی ان کے چلانے کے لیے۔ تو اگر کوئی میڈیا کا پولا کار مار جائے تو یہ سوگ مناتے ہیں پورا دن۔ فاروق بھائی بڑے افسوس کی بات ہے، وہ حق پرست عالم سے، ہمیں پتہ ہے کہ وہ اہل سنت ہے، لیکن ان کی مجالس، ان کے خطابات، ان کے جب بیانات سنیں تو پتہ چلتا ہے کہ ایسے ہوتے ہیں جو امت کو اکٹھا کرنے والے عالم ہیں۔ کوئی ان میں کسی قسم کا کوئی شیعہ کی مجالس بھی پڑھتے تھے، سنیوں کی مجالسیں وہ پڑھتے تھے، لیکن اتنے عظیم آدمی تھے، اللہ تعالیٰ ان کی قبر کی منزلوں کو آسان فرمائے، حق کا ساتھ دینے والے تھے، آپ کو بھی پتہ ہے شاید۔ لیکن افسوس کے ساتھ فاروق بھائی، افسوس کے ساتھ کہ پاکستان کی میڈیا نے ان کی کوئی خبر نہیں چلائی، کوئی پتہ نہیں چلا۔ یہ صرف آج انٹرنیٹ کا دور ہے، فیس بک کے حوالے سے یا کسی دوسرے حوالے سے پتہ چل جاتا ہے کہ فلاں آدمی جو تھے وہ فوت ہو گئے، لیکن علامہ صاحب کی پوری باتوں کے ساتھ میں بھرپور تعاون کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہوں الحمدللہ۔ لیکن امت مسلمہ کو اب سوچنا چاہیے، خدارا اب وہ وقت آ گیا ہے انشاءاللہ، جس طرح آپ عابدی صاحب پروگرام کرتے تھے، وہ وقت آ گیا ہے فاروق بھائی، سوچنے کی بات ہے۔ بات ایک روائی سے اجازت چاہوں گا جی بسم اللہ۔ کہ چراغ ماتم نہ بجھ سکے گا
चिरागे मातम न बुझ सकेगा, है जब तलक दम में दम हमारा, सितम के आगे न झुक सकेगा ये सर खुदा की कसम हमारा। तुम्हारे फतवों ने हर कदम पे हुसैनियत से शिकस्त खाई है, तुम्हारे फतवों ने हर कदम पे हुसैनियत से शिकस्त खाई, अजल से आपस में लड़ रहे हैं कलम तुम्हारा अलम हमारा। तो दुआओं में याद रखिएगा पाक परवरदिगार शाम सीरिया के मोमिनीन की पूरी उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमाए और यजीदी को अल्लाह पाक ने नाबूद करे। खुदा हाफिज। दुआओं में याद रखिए। बहुत शुक्रिया भट्ट साहब, आपकी कॉल का लुटन से आप शामिल हुए। और सिस्टर जैसे मौलाना साहब ने फरमाया $70 मिलियन जो है वो सऊदी अरब की तरफ से इस जंग में झोंके जाएंगे। और इससे पहले देखें इनडायरेक्टली बहुत से असलहे की पूरी फरावानी थी जो बागियों को दिया गया। उसके अलावा फिर दुनिया भर के जो दहशतगर्द हैं वैशी उनको जेलों से छुड़वा के शाम भिजवाया गया, गो कि उनको फिर उनकी मैयतें उसी मुल्क में वापस भेजना पड़ी। तो इनडायरेक्टली सारे ममालिक ने उसको बहुत ज़्यादा हवा देने की कोशिश की और अब वो ये कोशिश कर रहे हैं कि अमली तौर पे उसमें आए। लेकिन दुनिया के जो हक परस्त लोग हैं, जो हक का साथ देने वाले लोग हैं, और इवन जैसे मौलाना साहब ने भी फरमाया एक सर्वे में 51% और एक सर्वे में 74% जो लोग इसकी मुखालफत कर रहे हैं कि आपको वहाँ जाने की क्या ज़रूरत है और क्या ठोस इसमें हमें दलाइल मिले हैं या उसके क्या हमें गारंटी है कि वाकई वहाँ पे कीमियाई हथियार यूज़ हुए नहीं। तो मतलब आप तो इंसानियत का बहुत ज़्यादा प्रचार करते हैं और आपको यहाँ पर इंसानियत नज़र नहीं आ रही है। और एक बात क़िबला ने बहुत अच्छा मैसेज दिया है हर एक इंसान के लिए। जो मैसेज यही है वो यही है कि हमें अपनी जिम्मेदारियों का एहसास होना चाहिए और हम खामोश ना रहे, जुमला ही बोल दें, कम से कम अपनी आवाज़ ज़रूर बुलंद करें। जी कॉलर हमारे साथ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फरूक भाई और उज़मा बहन, आप दोनों को सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम मोहम्मद अली साहब। जी हाँ जी, मुख्तसर सी बात ही करूंगा क्योंकि 126 कंट्री में आपका मैसेज आ रहा है, 175 मोर देन 175। और मौलाना आब्दी साहब ने एक बहुत अच्छी बात कही, मैं उसको भी कोट करूंगा। इजाजत है? बिल्कुल इंतजार में है मोहम्मद अली साहब आप। अच्छा बिस्मिल्लाह। तो देखें, सबसे पहली बात तो ये क्लियर मैसेज है कि अब जो हिजबुल्लाह है, जो सिचुएशन क्रिएट हो चुकी है, हिजबुल्लाह वहां से पुल आउट कर ले अपने नौजवानों को, क्योंकि हमें जो ये बॉर्डर जो है ना हिजबुल्लाह वाला बॉर्डर है ये हमें मजबूत चाहिए। वो ये ना हो कि इस वॉर के अंदर, इस सिचुएशन के अंदर हिजबुल्लाह की ताकत जो है ना वो वहां पे टूट जाए और वहां से लबनान की तरफ से भी हम कमजोर हो जाएं। ये तो मेरी सजेशन है हिजबुल्लाह को बचाने के लिए। तो दूसरी बात यह है कि फारूक भाई, हम यूएनओ के अंदर कितने इख्तलाफात होने के बावजूद हम वहां पे बैठते हैं, क्यों नहीं हम इख्तलाफात अपनी जगह पे रखे हुए, भुट्टो साहब इस्लामी कॉन्फ्रेंस दे गए हैं, वहां पे क्यों नहीं हम बैठते? नंबर 2। तो नंबर 3 बात यह है कि अब हमको मौलाना आब्दी साहब ने जिस तरह की तवज्जो दा रही है, उन्होंने बहुत अच्छी बात कर दी है कि जो हुकूमतें हैं उनके रोल और है, जो नीचे अवाम बैठी हुई है वो उनके ख्यालात कुछ और हैं। तो यही बात मैंने वाज़ा करना चाहता था कि यही बात समझाना था जो मौलाना आब्दी साहब ने कही है कि हुकूमतें फैसला और करती हैं, अवाम कुछ और चाहती है। तो इसीलिए अब जरूरत आ पड़ी है कि MJM बनाई जाए और उस MJM के अंदर जितनी भी नीचे वाली कुव्वतें हैं उनको एक प्लेटफार्म के ऊपर उनकी अपनी यूएनओ बनाई जाए। उसको किस तरह बनाया जाए वो भी हम बताएंगे इंशाअल्लाह ताला। हालात हाज़र यही है कि मुसलमान अभी भी नाखून के हाथ लें, अभी भी होश के नाखून लें। वो इस्लामी कॉन्फ्रेंस भुट्टो साहब छोड़ गए हैं, जितने भी इख्तलाफात हैं आपके, वहां पे बैठ के अपने इस प्लेटफार्म के अंदर अपने मसले हल करो। यूएनए के अंदर जो बैठते हो तो खुदा के वास्ते वहां पे क्यों नहीं आप बैठ सकते? तो हालात बहुत बुरे जा रहे हैं। तो मुझे सिर्फ और सिर्फ खतरा यही नजर आ रहा है कि हिजबुल्लाह की ताकत जो है ना वो कमजोर ना पड़े, वो नौजवान जिनकी ट्रेनिंग हुई हुई है वो अपने आप को बचाएं और सिर्फ दूसरी कुव्वतें जो है ना वो अंदर मूव हों। तो यही इसका हाल है। अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए कि हक के लिए सब इंसान उठें और इनको इकट्ठा करें, किसी भी अपना क्या कहते हैं तफरीक के बगैर। और चलते चलते मोहम्मद साहब जो MJM है उससे आपकी क्या मुराद है? जी मैंने इसका नाम रखा है जिसको मैंने अभी आपने खुद रखा है, ये MJM है मोसेस जीसस एंड मोहम्मद।
یہ 3 اہل کتاب جو ہیں اچھا۔ یہ اپنی جو اپنا کیا کہتے ہیں بیٹھیں گے جو گراس روٹ کے اوپر، ان کی اپنی MJM بنے گی اور اس کو طاقتور بنا کے اور انشاءاللہ تعالی واپس دنیا میں پیس اور امن ہم قائم کریں گے۔ چلیں جی، بہت شکریہ محمد علی صاحب، آپ امن کے لیے کچھ بھی کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہو۔ اچھا، ایک اور کالر ہے، پہلے پھر ان سے بات کریں گے، اور کافی مشورے انہوں نے حزب اللہ کو بھی دیے۔ ایک اور کالر، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام فاروق بھائی، میں بیٹی مقصود سے بات کر رہا ہوں۔ جی بہت شکریہ۔ بھائی صاحب نے بہت کہا، بہت اچھی طرح کہا ہے۔ اصل میں اس میں کرسچن جوز اینڈ محمدن ہونا چاہیے، CJM۔ میں اس کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، وہ 12 لوگ اپنی بات کر رہے تھے۔ عرض یہ ہے کہ حضرت قبلہ جعفر حسین مرحوم، ہمیں یہ اعزاز حاصل ہے کہ ہم نے ان کی تقریر سنی ہے۔ وہ یہاں برطانیہ میں تشریف لائے تھے تاریخ نفاذ فقہ جعفریہ کے زمانے میں، اور مجھے اچھی طرح یاد ہے وہ کس قسم کی انہوں نے تقریر کی تھی۔ دراصل پاکستان میں نہیں، دنیا میں امام خمینی علیہ رحمت کے فتویٰ کے بعد جو رشتی کے خلاف تھا، اس کو جنرل ضیاء نے یہ بنیاد بنا کر انہیں یہ یقین دلایا گیا تھا کہ شیعوں کے خلاف ایکشن کریں گے، اہل سنت والجماعت کے خلاف نہیں ہوگا۔ اس وقت یہ جو انجمن سپاہی صحابہ اور دوسرے جو جتنے بھی ایلیمنٹس تھے، یہ سب انہیں یہ یقین دلایا گیا تھا۔ اس لیے آپ نے دیکھا کہ پہلے عراق پہ حملہ ہوا، پھر افغانستان پہ ہوا، بحرین میں کیا حالات ہیں، شمال مغربی پاکستان میں، اب شام میں، پھر ایران میں۔ دراصل یہ ہمارے مسلمانوں کے ایک بہت بڑے فرقے کو، جو معتدب بڑا فرقہ ہے، اس کو یہ یقین دلایا گیا ہے کہ یہ آپ کی حمایت میں ہے، ہمارا قصور نہیں ہے۔ یہ بڑی پارٹیاں، سیاسی لوگ ایسا کرتے ہیں۔ اور یہ ہے کہ جتنا عرصہ سعودی عرب میں شہنشاہیت ختم نہیں ہوگی، شاید ہمارے حالات خراب ہوتے جائیں۔ وہاں بھی عوام کو اٹھ کھڑا ہونا چاہیے اپنی حکومت کے خلاف، کہ شہنشاہیت ایک بہت بڑا ناسور ہے جو وہاں نہیں پنپ سکتا ہے، وہاں نہیں کر سکتا۔ برطانیہ میں شہنشاہیت مختلف قسم کی ہے، یہاں ڈیموکریسی ہے اس میں۔ تو اب یہ ہے کہ اسلام ویسے بھی امن سلامتی کا درس دیتا ہے، دہشت گردی کی مخالفت، ہر ظالم کی مخالفت اور مظلوم کی حمایت کا درس دیتا ہے۔ آپ کا ٹی وی ہو یا آپ کے کالر ہوں یا آپ کے سامعین ناظرین ہوں، ہم کسی طور پر بھی کسی دہشت گردی یا کسی جنگ کے خلاف ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ جمہوری معاشرہ میں رہتے ہوئے ہمیں شہری حقوق حاصل ہیں کہ آپ کسی بھی غلط کاری یا جہاں بھی آپ کو دیکھیں کہ حکومت کا کوئی مجمع نظر جو ہے وہ آپ اس سے اختلاف کرتے ہیں، تو آپ پرامن طور پر احتجاج و مطالبہ ضرور کر سکتے ہیں، بالکل صحیح، لیکن یہ دہشت گردی کے خلاف ہو، اور ہمیں اپنا حق استعمال کرنا چاہیے، ہمیں اس کے خلاف آواز بلند کرنا چاہیے، جو ہم سمجھتے ہیں ہمیں اپنے ریزن دینا چاہیے، اور اپنے آپ میں قوت پیدا کرنے کے وہ یہ ہے کہ آپ آنے تو وہاں کہہ نہیں سکتے ہیں، لیکن برطانیہ میں اہل تشیع کی ایک جنرل باڈی میٹنگ ہونا چاہیے، اس کی بہت ضرورت سمجھی جاتی ہے۔ دعا میں یاد رکھیں۔ بہت شکریہ شاہ صاحب، جزاک اللہ۔ جی، یہاں پر آزادی ہے، غلط کو غلط کہہ سکیں، اسی وجہ سے بہت سے مظاہرے ہوتے بھی ہیں، اور 10 ڈاؤننگ کے سامنے بھی اس طرح کے جو بھی جنگی عزائم حکومت کی طرف سے دکھائے جا رہے ہیں، وہاں پر مظاہرہ بھی ہوگا۔ اور اس کے علاوہ جو سرویز ہیں اس میں بھی عوام یہاں کی کھل کے رائے دیتی ہے کہ کیا حکومت کو کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے۔ اور امریکہ کی جو صورتحال دیکھیں کہ پاکستان تو ڈو مور یا پاکستان مقروض ہے، پاکستان کے وہ حالات نہیں ہے یا وہ طاقت نہیں ہے۔ ایون جرمنی اور فرانس اور بہت سے ایسے 130 ممالک میں بھی امریکہ کی طرف سے ان کے سفارت خانوں میں ایسے جاسوسی کے آلات پکڑے گئے، اور بہت سے سرکاری طور پہ یہاں کے جرمنی اور فرانس کی حکومتوں نے بھی احتجاج کیا، لیکن امریکہ کے جو وزیر خارجہ ہیں سینیٹر کیری، ان کا یہ کہنا تھا یہ تو جاسوسی معمول کی بات ہے، یعنی اس کا مطلب ہے کہ بٹوین دا لائنز وہ کہہ رہے ہیں جو کرنا ہے آپ نے کر لیں، یہ تو ہمارا کام ہے کہ آپ کی جاسوسی بھی کریں اور آپ ضروری ہمارا نیٹو افواج میں ساتھ بھی دیں۔ تو یہ جو دھونس ہے امریکہ کی، نہ صرف پاکستان پہ ہے، یہ دیگر ممالک کو بھی اٹھ کھڑے ہونا چاہیے، یہاں کی حکومتوں کو بھی اب امریکہ کا اصل چہرہ نظر آنا چاہیے۔ بات جاری ہے، آپ کی کالز کا سلسلہ بھی جاری رکھیں گے اس چھوٹی سی بریک کے بعد۔